अभी का एक अजीब मामला है, अजीब कैफियत है। अगर आप तारीख का मुताला करें, सहाबा की सीरत का मुताला करें, सहाबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर हुक्म पर मर मिटने वाले थे। अबू बकर, उमर, उस्मान, अली को देखें, वो अबू बकर जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा नहीं पड़ा अभी तक, तो मक्के का सबसे बड़ा ताजर है। और जब नबी पाक की माइयत इख्तियार होती है, अपना तन मन धन सब कुछ रसूलुल्लाह पर कुर्बान कर दिया। सहाबा की कैफियत ये है, हालत ये है। हजरत ईस बिन ज़मरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल है, बनु खुज़ा के ये फर्द हैं। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके, सहाबा की कैफियत क्या थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, मोहब्बत का जज्बा क्या था। नबी पाक हिजरत करके मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ ले गए। 3-4 दिन गुजर गए खामोशी के साथ। 4 दिन के बाद हजरत ईस बिन ज़मरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु परेशान घूमते फिरते हैं, आका मौला नजर नहीं आते, जुदाई का गम है, बीमार होते हैं, इतने सख्त बीमार होते हैं कि थोड़े ही दिनों के अंदर जिस्म लागर हो जाता है, कमजोर हो जाता है, हत्ता के कलाम नहीं कर पाते। और तारीख सीरत की किताबें हैं, अपने बेटों से कहते हैं कि मुझे ले चलो, ले चलो, हाथों के इशारे से ले चलो मुझे। बेटे पूछते हैं कहां ले चलें, इलाही कहां ले चलें? मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ इशारा करते हैं, मुझे मदीनतुल मुनव्वरा ले चलो। वो उन शहादतमंद बेटों ने अपने बाप को, उस सहाबी को, ईस बिन ज़मरा को चारपाई पर बिस्तर लगाकर उस पर लटाया और बेटों ने उठाकर अपने बेटों को, अपने बाप को मदीनतुल मुनव्वरा की तरफ कूच करते हैं। तारीख सीरत की किताबें कहती हैं अभी 10 मील का फासला तय नहीं हुआ, परवाना अजल आता है, मौत का पैगाम आता है, मौत का फरिश्ता आता है और उस सहाबी की रूह निकल जाती है। अभी उस सहाबी की रूह निकलती है, उधर मदीनतुल मुनव्वरा में नबी पाक की बारगाह में जिब्रील अमीन हाजिर होते हैं, अल्लाह का सलाम और पैगाम लेकर आते हैं। और जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं, अल्लाह फरमाता है मैं यखरुजु मिन बैतिही मुहाजिरन इलल्लाहि व रसूलिही हत्ता युद्रिकुहुल मौत कद वक़अ अजरुहु अल्लाह है। अल्लाह पैगाम भेजता है, उस सहाबी के मोहब्बत की, इश्क की लाज रखता है। महबूब जो हिजरत करता है अपने घर से अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए, हत्ता युद्रिकुहुल मौत, और रास्ते में उसे मौत ले लेती है, वो सहाबी की तरफ इशारा हो रहा है कि वो सहाबी आपकी तरफ हिजरत कर रहा है। आपकी तरफ हिजरत नहीं, वो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ हिजरत है। जो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हिजरत करता है उसका अजर अल्लाह के ज़िम्मे है और अल्लाह अजर देता है। अजर क्या है? मैंने उस सहाबी को जन्नत अता कर दी है। ये सहाबा की इश्क व मोहब्बत है जो अपने आका मौला की याद में हर वक्त तड़पते हैं, पड़कते हैं। और अगर कोई मक्के में रह जाता है तो उसकी आखिरी तमन्ना यही होती है कि वो नबी पाक की बारगाह में हाजिर हो जाए। सहाबा दिलो जान के साथ, पूरी जाफशानी के साथ बदर की वादी में लड़ते हैं और 313 सहाबा इस जाफशानी के साथ लड़ते हैं कि कुफर के बड़े बड़े सूरमाओं को, बड़े बड़े पहलवानों को मौत की घाट उतारते हैं। अबू जाल, उतबा, शैबा, वलीद और बहुत सारे काफिर वासिले जहन्नम होते हैं। अबू जाल के बारे में एक बात करता चलूं, मुआज और मुअव्वज़ 2 छोटे सहाबी, नौजवान सहाबी, बच्चे हैं, अभी जवानी को चढ़ रहे हैं। मां दुआ करती है काश आज मेरा खामद जिंदा होता,
تو اپنے خامد کو نبی پاک کے ساتھ جہاد میں بیچتی، میرا خامد نہیں ہے، میرا بھائی زندہ ہوتا میں اس بھائی کو جہاد میں بیچتی۔ بیٹے، چھوٹے بیٹے یہ سن رہے ہیں، عرض کرتے ہیں اماں جان کیا ہوا اگر باپ زندہ نہیں، آپ کا بھائی ہمارا ماموں نہیں، ہم تو ہیں نا، ہم جہاد میں شریک ہوتے ہیں، ہم آقا مولا کے ساتھ جاتے ہیں۔ کہا بیٹا تم چھوٹے ہو، تمہیں کب قبول کیا جائے گا؟ پھر وہ دونوں معاذ اور معوذ وہ لشکر میں شامل ہوتے ہیں، کشتی ہوتی ہے، چھوٹا بڑے کو گراتا ہے اور دونوں کو شامل کیا جاتا ہے۔ جب بدر کے میدان میں یہ دونوں بھائی اس انداز میں لڑ رہے ہیں جیسے کوئی پہلوان لڑتا ہے، صحابہ دیکھتے ہیں ان کی جرأت کو، بہادری کو دیکھتے ہیں۔ اچانک کیا ہوتا ہے، حضرت عبد الرحمن بن عوف ان دونوں بچوں کے سامنے آتے ہیں اور وہ بچے پوچھتے ہیں چچا جان عبد الرحمن عوف سے، چچا جان ابو جال کون ہے؟ ابو جال کون ہے اور کہاں ہے وہ؟ عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں بیٹا تم نے کیا کرنا ہے اسے، کیا کہنا ہے اسے؟ عرض کرتے ہیں ہم نے سنا ہے کہ ہمارے آقا کو بڑی تکلیف دیتا ہے، وہ ارادہ ہے کہ مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو، سنا ہے گالیاں دیتا ہے محبوب باری کو، ہمارے محبوب کو، اللہ کے محبوب کو، آقا مولا کو تکلیف دیتا ہے، گالیاں دیتا ہے، پریشان کرتا ہے۔ ہم نے ارادہ کیا ہے کہ اس کو صفائے ہستی سے بتا دیں گے۔ ابھی یہ بات ہو رہی ہے، حضرت عبد الرحمن بن عوف اشارہ کرتے ہیں وہ دیکھو میدان کے اندر، وہ دیکھو میدان کے اندر اونٹ پر سوار وہ ابو جال جا رہا ہے۔ بچوں نے جب دیکھا تو بھاگتے ہوئے ابو جال کے اونٹ کے قریب گئے، ایک طرف معوذ ایک طرف معاذ، دونوں نے جاتے ہی تلوار چلائی اور اس کے دونوں پاؤں کاٹ دیے۔ اکرمہ جو ابو جال کا بیٹا ہے، باپ کی یہ حالت دیکھ کر آگے بڑھتا ہے، وہ زور سے تلوار چلاتا ہے۔ حضرت معاذ جو بیٹے ہیں چھوٹے، ان کی اس بازو پر تلوار لگتی ہے اور پورا بازو کٹتا نہیں، جو جلد ہوتی ہے اس کے ساتھ بازو لٹک جاتا ہے، لیکن وہ جنگ میں شریک ہیں۔ جب جنگ میں شریک ہے، اس کو قتل کرنے میں شریک ہو رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ معاذ بازو جہاد کرنے میں، اس کو قتل کرنے میں رکاوٹ آ رہا ہے۔ صحابہ کا جذبہ دیکھیں، حضرت معاذ نے کیا کیا، اس چھوٹے نوجوان نے کیا کیا، اپنے بازو کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھا اور کھینچا اور بازو اٹھا کر پیچھے پھینک دیا اور تلوار چلائی اور ابو جال کو اونٹ سے نیچے گرا دیا۔ جب اونٹ سے نیچے گرایا اور دونوں وہ معاذ اور معوذ وار کر رہے ہیں، بار بار کوئی سینے پہ وار کرتا ہے، کوئی ٹانگوں پہ وار کرتا ہے، کوئی سر پہ چلاتا ہے تلوار کو۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آتے ہیں اور آ کر ابو جال کے سینے پر کھڑے ہو جاتے ہیں، چڑھ جاتے ہیں۔ ابو جال، یہ وہ ابو جال جس کو میرے آقا نے فرمایا ہے کہ ایک فرعون موسیٰ کا تھا اور ایک فرعون اس امت کا ہے، میری امت کا فرعون ابو جال ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سینے پر چڑھے، کہا اب تو اپنے آقا مولا کو، اس محمد عربی کو مان لے، آخری وقت ہے۔ تجھے میرے آقا نے فرعون کہا ہے، اس فرعون پر جو موسیٰ کا فرعون تھا، جب اس پر آخری وقت آیا تھا وہ بھی حقیقت کو تسلیم کرنے لگے تھا، لیکن تو کیسا بدبخت ہے کہ ساری حقیقتوں کو دیکھ کر پھر بھی آقا مولا کا کلمہ نہیں پڑھتا۔ اس نے کہا میں نہیں مانتا، میں نہیں کلمہ پڑھتا، میں اپنی جرأت اور بہادری پر آنچ نہیں آنے دوں گا۔ تو اگر گردن اتارنا چاہتا ہے تو میرا ایک مشورہ ہے، میری گردن اتار، لیکن کیا کرنا، جو سب سے آخری موڑا ہے نیچے والا وہاں سے اتارنا، تاکہ پتہ چلے کہ کسی سردار کا سر ہے۔
یہ ہے رعونت، یہ ہے تکبر. اس وجہ سے وہ اس امت کا فرعون بنا ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکالیف دیتا رہا ہے.